السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني فهما. اللهم رب زدني عملا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون،
وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. صدق الله العظيم. تمام قسم کی حمد و ثنا، تسبیحات، تمجیدات اللہ رب العزت کی ذات اقدس اطہر اعلی و بالا ذات کے لیے. وہ اللہ جس نے اس کائنات کو بنایا، کائنات میں رنگا رنگ کی روشنیاں بکھیری. درود و سلام آقا علیہ الصلات والسلام کی ذات اقدس اطہر اعلی و بالا ذات کے لیے، جنہیں اللہ رب العزت نے امام الانبیاء، امام اعظم، سید المرسل، خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمارے لیے ہدایت کا سرچشمہ بنایا. دوستو، بھائیو، بزرگو، معززات، معجلات، میری پردہ نشین اسلامی روحانی ماؤں اور بہنوں، پاک پیغمبر علیہ الصلات والسلام کی سیرت کے حوالے سے گفتگو جاری تھی کہ پاک پیغمبر علیہ الصلات والسلام کے ساتھ ہمارا تعلق کیسا ہونا چاہیے، آپ کے ساتھ محبت کا تقاضا کیا ہے. اور آج جس پہ گفتگو کرنے کا ارادہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا کیا، پیدا کرنے کے بعد انسان کو ایک راستہ دکھایا کہ یہ سیدھا راستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے، اور دوسرا راستہ دکھایا کہ یہ گمراہی کا راستہ ہے. اب انسان کے پاس اختیار ہے کہ وہ جس راستے کو چاہے اختیار کر لے. پاک پیغمبر علیہ الصلات والسلام نے بھی صحابہ کرام کو راستہ دکھایا، صحابہ کرام کی سیدھے رستے کی طرف رہنمائی کی، پھر صحابہ کرام نے پاک پیغمبر علیہ الصلات والسلام کی بات کو مانا، اس کو تسلیم کیا، اس کے ساتھ محبت کا اظہار کیا، پھر صحابہ کرام نے پاک پیغمبر علیہ الصلات والسلام کی بات کو مان کر اللہ رب العزت کے ساتھ کیسا تعلق قائم کیا، اللہ رب العزت کے ساتھ محبت کی کیسی ایک باغ ڈور قائم کی کہ آج 1450 سال گزر جانے کے بعد میری اور آپ کی زبان پہ صحابہ کرام کے گن ہیں، میں بھی صحابہ کرام کی تعریف کر رہا ہوں، آپ بھی صحابہ کرام کی تعریف کر رہے ہیں. جس آدمی نے بھی اسلام کو قبول کر لیا، اس سیدھے رستے کو قبول کر لیا، اس رستے کو قبول کرنے کے بعد اپنے آپ کو اس رستے کا راہی بنا لیا، اس رستے کا راہی بنا کر اپنے آپ کو اپنے رب کے سپرد کر دیا، وہی آدمی خوش نصیب بھی ہے، خوش بخت بھی ہے. اور آج جس آدمی نے بھی ایسا کیا، آج سے 1400 سال قبل صحابہ کرام نے کیا، تابعین نے کیا، تبع تابعین نے کیا، آئمہ کرام نے کیا، یا محدثین نے اس چیز کو مانا، اس بات کو تسلیم کر لیا، آج وہ دن گزر گئے ہیں. آج بھی ہماری زبان پہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا نام زندہ ہے، آج بھی ہماری زبان پہ امام مالک رحمہ اللہ کا نام زندہ ہے، آج بھی ہم امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی تعریف کرنے پہ مجبور ہیں، آج بھی امام شافعی رحمہ اللہ کے باتوں کو تسلیم کیا جاتا ہے، مانا جاتا ہے. صحابہ کرام نے مان لیا، عام لوگوں نے مان لیا، اللہ رب العزت نے ماننے والوں کا نام ہمیشہ کے لیے ایک نام پیدا کر دیا. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. اللہ رب العزت فرماتے ہیں، جن لوگوں نے اپنی زبان سے یہ کہہ دیا کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس بات پہ ڈٹ گئے، اس بات کو انہوں نے تسلیم کر لیا، اس بات پہ جمے رہے،
استقامت کا معنی ہے ڈٹ جانا، کسی ایک چیز کو اپنا کر اس کے راستے پہ چل پڑنا، اس چیز میں کھڑے ہو جانا، نہ دائیں دیکھنا نہ بائیں دیکھنا۔ لیکن استقامت کا معنی اگر میں یہ کروں کہ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کو ماننا، استقامت یہ ہے کہ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے راستہ بتلایا، اس راستے پہ چل پڑے، نہ دائیں دیکھا نہ بائیں دیکھا۔ جو پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کا راستہ تھا یا احکام اللہ کا راستہ تھا، اس راستے کو اپنا کر اپنے آپ کو جنت کا راہی بنا لیا، اسے ہی استقامت کہا جاتا ہے۔ یہی استقامت ہے کہ ایک چیز پہ ڈٹ گئے، اس کو تسلیم کر لیا، اس کو مان لیا، اس بات کا نام استقامت ہے۔ حضرت ابو سفیان بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ بیان کرتی ہیں کہ میں پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس حاضر ہوا، میں نے کہا آقا جی کوئی ایسی بات بتلا دیں کہ مجھے اس کے بعد کسی آدمی سے کوئی بات پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے، کوئی ایسی بات بتلا دیں کہ آپ کے بعد کسی آدمی کے پاس جانے کی ضرورت نہ پڑے، نہ میں کسی سے کوئی بات پوچھوں۔ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے، عبداللہ اپنی زبان سے کہہ، قل آمنت باللہ ثم استقم، اپنی زبان سے کہہ دے کہ میں اللہ رب العزت میں ایمان لے آیا، ایمان لانے کے بعد اگلا کام جو تیرے ذمہ ہے اس پہ استقامت اختیار کرنا ہے، اگر تو اس پہ استقامت اختیار کر گیا تو اللہ رب العزت کے علاوہ تجھے کسی کے سامنے جھکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ استقامت اس چیز کا نام ہے۔ صحابہ کرام کو دیکھ لیں، اللہ رب العزت نے آزمایا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ استقامت اس چیز کا نام ہے جب اپنے اللہ کو رب کہہ لیا ہے، پھر تکلیفیں آئیں، پھر مار پڑے، پھر لوگ آپ کو یہاں سے نکالنے پہ مجبور کریں، لوگ آپ کو دین سے منحرف ہونے کے لیے مجبور کریں، ساری باتوں کو چھوڑ کر ایک اللہ کا نعرہ بلند کر دینا، زبان سے کہہ دینا ربنا اللہ، اس چیز کا نام استقامت ہے۔ پھر اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اگر تم استقامت اختیار کرتے ہو تو میں رب ہوں، تتنزل علیہم الملائکہ، میں آسمان سے فرشتوں کا نزول کر دیتا ہوں، اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون۔ وہ فرشتے کہتے ہیں، آدمی پریشان نہ ہو، دنیا میں بھی ہم تیرے راہتی تھے، دنیا بھی ہم تیرے ساتھ چلنے والے تھے، تیرے ساتھی تھے، آخرت میں بھی تیرے ساتھی ہوں گے، تیرے لیے آسانی کا معاملہ ہوگا۔ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون۔ اے آدمی، اللہ رب العزت نے استقامت اختیار کرنے والے کے لیے انعامات بڑے بڑے رکھے ہیں، ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم، اللہ رب العزت نے جس جنت کا تیرے لیے اعلان کر دیا، بشارت دے دی ہے، اس کے اندر تیری من مرضی کے کھانے ہوں گے، جو تو نے دنیا میں حلال سمجھ کے کھائے وہ بھی ہوں گے، جو حلال تھے لیکن اپنے رب کی استقامت شریعت کی خاطر تو نے چھوڑ دیے، تجھے وہاں پہ ان چیزوں کو بھی کھانے کی اجازت ہوگی، یہی رب کی جنت ہے۔ نزلا من غفور الرحیم، اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اے انسان، نزلا من غفور الرحیم، یہ مجھ رحمان کی طرف سے تیری میزبانی ہے، آ اس کو قبول کر لے۔ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اسلام کی دعوت شروع کی، جب آپ نے تبلیغ شروع کی، اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ پیغمبر اب نکلو سر عام، لوگوں کو دعوت دو، دین کی کھلے عام دعوت دو۔ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رشتہ داروں کے پاس گئے، ابو لہب بھی اس میں موجود تھا۔ ابو لہب کہنے لگا، ہم تیرے چچا زاد، تیرے بھائی یہاں پہ موجود ہیں، تو اس بات کو چھوڑ کیوں نہیں دیتا، اس چیز سے باز کیوں نہیں آ جاتا، ہم نے تیرے جیسے بڑے بڑے مفکر دیکھے، تجھ سے ویسے بھی پہلے بھی بڑے دانشور لوگ آئے، لیکن ایک وقت گزر جانے کے بعد بیٹھ گئے، کسی نے اس کا نام نہیں لیا، تو بھی بیٹھ کیوں نہیں جاتا۔ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اسی حالت میں اٹھے اور واپس آ گئے، آپ نے دوسری مجلس پھر کی۔ ابو لہب کہنے لگا اپنے رشتہ داروں کو، ابو طالب بھی اس میں موجود تھے، کہنے لگا، اس آدمی کے ہاتھ ابھی سے روک لو، ورنہ یہ آپ کے لیے نقصان کا باعث بن جائے گا۔ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے تیسری مجلس پھر کی، آپ نے فرمایا، اللہ رب العزت نے مجھے چن لیا ہے،
میں پیغمبر بن گیا ہوں، میں قاصد بن گیا ہوں، آئیں ایک اللہ کی طرف آ جائیں، ایک اللہ کو مان لیں، اس الہ العالمین کی ذات کو مان کر تو دیکھیں۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ، وہ الہ ذات ہے، وہ غفور رحیم ذات ہے، وہ ستار ذات ہے، وہ غفار ذات ہے، وہ علام الغیوب ذات ہے۔ آؤ اس بات کو تسلیم کر کے تو دیکھ، اللہ رب العزت تیرے لیے آسانی کا معاملہ بنائیں گے۔ پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اس چیز سے باز نہیں آؤں گا، میں اس چیز کو نہیں چھوڑ سکتا۔ ابو لہب نے اپنے بیٹوں عتبہ اور عتیبہ کو کہا کہ اس کی دونوں بیٹیوں کو طلاق دے دو۔ پاک پیغمبر علیہ السلام کی دونوں بڑی بیٹیاں زینب اور رقیہ ابو لہب کے بیٹوں کے گھر میں تھی۔ پاک پیغمبر علیہ السلام کے گھر میں آ گئیں، آپ نے ایک لمحے کے لیے بھی یہ نہیں سوچا کہ جس رب کو مان کر میں اس رستے پہ نکلا ہوں، اس کی خاطر میری بیٹیوں کو طلاق ہو گئی ہے، میں اس رستے کو چھوڑ دوں۔ کیا سوچا ہے؟ نہیں سوچا۔ ایک لمحے کے لیے بھی یہ خیال دل میں نہیں آیا کہ عتبہ عتیبہ نے میری بیٹیوں کو طلاق دے دی، اس کو چھوڑ دوں۔ یہ تو صرف طلاق ہوئی ہے، ابھی تبلیغ کے سلسلے اور شروع ہوئے۔ آپ طائف کی وادی میں گئے، وہاں پہ پتھر بھی کھائے، عقبہ بن ابی معید نے آپ کی کمر پہ اوجری بھی پھینکی، لیکن پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا نہیں، ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ۔ پھر آگے پاک پیغمبر علیہ السلام مزید چلے، پاک پیغمبر علیہ السلام کی بیٹی زینب کے پیٹ میں نیزہ مار دیا گیا۔ یہ مشکلات کم ہیں ایک اس آدمی کے لیے؟ یہ اس باپ کے لیے مشکلات کم ہیں جس کا بیٹا نہ ہو، بیٹیاں موجود ہوں، پھر بیٹیوں پہ ایسے ظلم؟ پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا، چچا جان، سرداروں، قریش کے رہنے والوں، میں نے جس بات کو تسلیم کر لی ہے، جس اللہ کو مان لیا ہے، میں اس چیز سے پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں، آپ اس بات کو چھوڑ دیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ اب یہ باز آنے والا نہیں ہے، ایک نئی ترکیب سوچیں۔ وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ۔ کہنے لگے اس آدمی کو یہاں سے نکال دو، قید کر دو یا قتل کر دو۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، پیغمبر تُو نے پریشان نہیں ہونا، یہ لوگ آپ کے قتل کے ارادے بنائیں، آپ کو نکالنے کے ارادے بنائیں، آپ کو قید کرنے کے ارادے بنائیں، یمکرون و یمکر اللہ۔ اس بات کا ذہن میں خیال رکھنا کہ تیرا رب سب سے بہترین تدبیر کرنے والا ہے، واللہ خیر الماکرین، تیرا رب سب سے بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ یہ سارے پیچھے ہٹ جائیں گے، یہ سارے چھوڑ جائیں گے۔ پھر صحابہ کرام نے پاک پیغمبر علیہ السلام کی بات کو مان کر اپنے رب کے ساتھ ایسا تعلق قائم کیا، ایسا ایک رابطہ استوار کیا، جو آج تو یہ 1400-1450 سال ابھی گزرے ہیں، رب کعبہ کی قسم قیامت آ جائے گی لیکن ان کے ذکر ایسے ہی زبانوں پہ ہوتے رہیں۔ وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وَضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ۔ تین صحابہ کرام، آپ نے جنگ کے لیے لشکر روانہ کر دیا، لوگ چلے گئے، صحابہ کرام کعب بن مالک انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، میرے دل میں بڑی خواہش تھی کہ میں نے جنگ میں شامل ہونا ہے، میرے پاس سامان بھی تھا، میں نے 2 نئے گھوڑے بھی خریدے اسی کام کے لیے کہ جنگ پہ جاؤں گا، لیکن مجھ سے سستی ہو گئی، کام بھی نہیں تھا، سستی ہو گئی، میں پیچھے رہ گیا۔ میں نے کہا میرے پاس اچھے گھوڑے ہیں، کل ان کے ساتھ مل جاؤں گا۔ ایسے کرتے کرتے سارا وقت گزر گیا لیکن میں بس جنگ میں شریک نہ ہو سکا۔ پاک پیغمبر علیہ السلام واپس آئے، آپ نے پوچھا کعب تو کیوں نہیں شامل ہوا؟ میں نے سوچا کہ لوگوں نے جھوٹ بولے ہیں، اگر میں نے جھوٹ بولا تو اللہ رب العزت کی طرف سے فوراں وحی نازل ہو جائے گی، میرا جھوٹ فوراں پکڑا جائے گا، فائدہ نہیں ہے، سچ بولنا چاہیے۔ آپ نے سچی سچی بات بتا دی۔ ساتھ والے کہنے لگے کہ
کعب بن مالک انصاری دیکھا ہم بھی چھوڑ گئے ہیں، تو بھی جھوٹ بول دیتا، تجھے بھی پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چھوڑ دیتے؟ کہتے ہیں جب میں باہر آیا میں نے کہا صرف میں نے ہی سچ بولا یا کوئی اور آدمی میرے ساتھ ہے؟ کہنے لگے حلال بن امیہ اور مرارہ بن ربیع بھی تیرے ساتھ ہیں، انہوں نے بھی سچ بولا ہے۔ کہتے مجھے تسلی ہو گئی میں اکیلا نہیں ہوں، میرے ساتھ اور بھی کچھ آدمی ہیں۔ کہتے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صحابہ کرام آج کے بعد ان آدمیوں سے بات چیت ختم۔ کہتے میں نے کہا یہ کیا ہوا کہ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم اب یہ میرے ساتھ بات کرنا چھوڑ دیں گے؟ کہتے ہیں میں گھر میں چلے گیا، میں نے سوچا حلال بن امیہ بھی بوڑھا ہے، مرارہ بن ربیع بھی بوڑھا ہے، میں جوان ہوں، مسجد میں آتا ہوں، پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی اقتداء میں نمازیں ادا کرتا ہوں، آپ کی زیارت ہوتی ہے، میرے لیے یہ تو بڑا کٹھن مشکل ہے، بڑا مشکل مراحل ہے، میں کیسے اس چیز کو تسلیم کر پاؤں گا؟ کہتے ہیں میں ایک دن گیا اپنے چچا زاد بھائی ابو قتادہ کے پاس، میں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ چچا زاد بھائی نے میرے دو دفعہ سلام کرنے کے باوجود میری طرف دیکھا ہی نہیں۔ میں نے تیسری بار کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، چچا زاد بھائی نے سلام کا جواب دیا، کہنے لگے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے بات کرنے سے منع کیا ہے، لہٰذا ہمارے ساتھ بات نہ کرو۔ کہتے میں وہاں سے پریشان آیا واپس اپنے شہر کی طرف لوٹا، ایک اور نئی آزمائش۔ ابھی میں گھر میں پہنچا ہی تھا غسان کے بادشاہ کا مجھے خط ملا، کہنے لگا کعب بن مالک انصاری ہمیں پتا چلا ہے تیرے پیغمبر نے تجھ سے بات چیت ختم کر دی ہے، اپنے لوگوں کو بھی کہہ دیا اس سے بات چیت ختم کر دو، بلانا چھوڑ دو، آجا میرے پاس، آجا واپس آجا، جس دین سے گیا تھا تجھے بادشاہت ادا کر دیتا ہوں۔ میں نے کہا ایک نئی اور آزمائش۔ کہتے جو خط لانے والا تھا اس خط میں یہ لکھا تھا کہ یہ تیرے ساتھ بے التفائی ہم برداشت نہیں کر سکتے، یہ پیغمبر کا سلوک تیرے ساتھ برداشت نہیں کر سکتے، ہمیں تیرے ساتھ محبت ہے، واپس آ، ہماری طرف آ۔ فرماتے ہیں یہ محبت کا انداز دیکھیں جو بات بتلانا چاہتا ہوں۔ کہتے ہیں میں نے اسی کے سامنے اس خط کو پھاڑا اور آگ لگا دی۔ میں نے کہا تو مجھے کہتا ہے کہ آ، تیرے ساتھ محبت کا انداز اپنائیں گے؟ یہ الفاظ حدیث میں موجود ہیں، رب کعبہ کی قسم تیری محبت سے لاکھ درجے بہتر ہے کہ میرا محمد مجھے بلائے ہی نہ، میرا محمد مجھ سے بات نہ کرے، تیری محبت سے، تیرے التفات سے سب سے زیادہ بہتر ہے، میں دیکھتا ہوں میرے دل کو سکون آ جاتا ہے۔ کہتے میں گھر میں پہنچا تو بیوی نے کہا آج کے بعد میرے قریب نہیں آنا۔ میں نے کہا یہ کیا بات ہوئی؟ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے روک دیا۔ کہتے میں نے کہا حلال بن امیہ کو کسی نے کہا کہ اس کی بیوی کو جا کر اجازت مانگ، تیرا خامد بوڑھا ہے، اس کی خدمت کر، وہ تیرے بغیر نہیں رہ پائے گا۔ حلال بن امیہ کی بیوی پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچی، کہنے لگی آقا جی میرا خامد بوڑھا ہے، وہ تو ایسے نہیں کر پائے گا، اس کی خدمت میں نہ کروں گی تو وہ تو بھوکا مر جائے گا۔ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس کی خدمت کرو لیکن اس کے بستر کے قریب نہیں جانا۔ کہتے ہیں میں نے کہا پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے طلاق کا مطالبہ تو نہیں کیا؟ کعب بن مالک انصاری حیران ہو رہے ہیں، یہ بیوی کی حالت ہے کہ رب کا حکم نازل ہوا اپنے خاوند کو چھوڑ دیا کہ میرے قریب نہیں آنا۔ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، اللہ رب العزت کو رب مان لیے، اب اس رستے پہ چل پڑے ہیں۔ کہتے ہیں میں نے کہا طلاق کا حکم تو نہیں دیا؟ نہیں، طلاق کا حکم نہیں ہے۔ کہتے ہیں میں گھر آیا، میں بڑا رویا، میں بڑا رویا۔ میں نے کہا اللہ یہ کیسی آزمائش ہے۔ پھر میں مسجد میں جاتا، میں ایک کونے میں پریشانی کی حالت میں بیٹھ جاتا، پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام میری طرف دیکھتے، جب میں دیکھتا تو آپ فوراً اپنا چہرہ پھیر لیتے، آپ پر رنگ سرخ ہو جاتا۔ میں نے کہا اللہ کیسی آزمائش ہے، 50 دن گزر گئے، میں اپنے گھر کی چھت میں موجود تھا،
کہ کوہ سلا پر چڑھ کر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اعلان کیا کہا مبارک ہو آسمان سے تیرے رب نے تیری برات نازل کر دی ہے وعلى الثلاثه الذين خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض بما رحبت وضاقت عليهم الارض اللہ یہ کیسی تیری شان ہے کہ تجھے مان کر تسلیم کر لیا تیری بات کو تسلیم کر لیا میری بیوی نے چھوڑ دیا صحابہ کرام نے بات کرنی چھوڑ دی پیغمبر نے چھوڑ دیا ایسا رب ہے میں اس رب کو کبھی نہیں چھوڑ سکتا میں اس رب کو کبھی نہیں چھوڑ سکتا یہ ہے پاک پیغمبر علیہ السلام کے ساتھ محبت اور اللہ رب العزت کے ساتھ محبت ہماری بھی محبت ہے ہم بھی مانتے ہیں میری اور آپ کی بھی محبت ہے بھائیو اندازہ لگائیں پاک پیغمبر علیہ السلام کے صحابہ اکرام نے ہم جیسی محبت نہیں کی کہتے ہیں میں پاک پیغمبر علیہ السلام کے پاس گیا آپ کا چہرہ کھل گیا روشن تر و تازہ لال میں نے کہا آقا جی میری برات کا اعلان ہو گیا آپ نے فرمایا ہاں تیری برات کا اعلان ہو گیا میں نے کہا آقا جی سارا مال اپنے رب کے راستے میں قربان کرنا چاہتا ہوں فرمایا نہیں کم کرو کہتے آدھا فرمایا نہیں اور کم کرو کہتے میں نے اپنے مال کا تیسرا حصہ اپنے رب کے راہ میں قربان کر دیا صرف اسی وجہ سے کہ میرے رب نے 50 دنوں کے بعد میری توبہ کو قبول کر لیا ہے بھائیو ایسی محبت کی ضرورت ہے اپنے رب کے ساتھ ایسے تعلق کی ضرورت ہے اپنے رب کے ساتھ آئیں ایسا تعلق بنائیں جس پہ دنیا رشک کرے لوگ دیکھیں تو ہماری مثالیں دیں کہ اس آدمی نے ایسا دین کو اپنایا ایسے اپنا رب کا گرویدہ بن گیا کہ لوگ آدمی مثالیں دیتے ہیں اور آگے چلیں صحابہ کرام کی بڑی بڑی مثالیں عبداللہ بن حذافہ سامی رضی اللہ تعالی عنہ ابن اساکر نے اپنی تاریخ کی کتاب میں یہ واقعہ نوٹ کیا کہتے ہیں کہ بادشاہ نے کہا یہ عبداللہ کو رومیوں نے پکڑ لیا بادشاہ پیش کیا گیا عبداللہ نصرانی ہو جا میں نے کہا وہ کیوں تو نے اسلام قبول کر لیا ہے اس دین کو چھوڑ دے نصرانی ہو جا تجھے اپنی بادشاہت میں اپنی سلطنت میں تجھے اپنا ساجی بنا دوں گا میں نے کہا میں اس بات کو تسلیم نہیں کر سکتا میں فوراً بغیر کسی سوچے یہ الفاظ کہہ دیے کہنے لگا تجھے پتا ہے فوراً مار دوں گا میں نے کہا یہ بات تسلیم ہے لیکن تیری بات کو مان نہیں سکتا کہنے لگا اس نے کہا کہ ایک دیگ کو گرم کیا جائے کہتے دیگ مکمل گرم کی گئی میرے سامنے ایک منہ بے گناہ آدمی کو اس میں ڈال کر مار دیا عبداللہ دیکھ میں مارنے پہ قادر ہوں پھر ایک جو گناہگار آدمی کا اس کو چھوڑ دیا عبداللہ دیکھ میں چھوڑنے میں بھی قادر ہوں فرمانے لگے وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ میں نے جس الہ کو مان لیا ہے اب وہ مجھے اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں تیرے چھوٹے چھوٹے ان مصیبتوں کو دیکھ کر اپنے رب سے باغی ہو جاؤں کہتے اس نے کہا اس کو لٹکا دیا جائے مجھے اس دیگ میں ڈالنے کے لیے تیار کر دیا گیا میری آنکھوں سے آنسو نکلے بادشاہ کہنے لگا رکو رکو اس کو نیچے اتارو میرے پاس لاؤ کہنے لگا عبداللہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے ہیں اپنی بات سے ہٹنے کے لیے تیار ہو گیا میں نے کہا تجھے کس نے یہ کہا ہے کہ عبداللہ اپنی بات سے ہٹنے کے لیے تیار ہو گیا تجھے یہ کس آدمی نے بات کی ہے تیری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے ہیں میں نے کہا یہ الفاظ حدیث مبارکہ کے میں موجود ہیں عبداللہ بن حذافہ سامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں یہ چیز سوچ رہا تھا کہ آج ایک جان اپنے رب پہ نام پہ قربان کر رہا ہوں خدا کی قسم میرے جسم کے ایک ایک روئی میں ایک ایک ذرے میں جان ہوتی میں ساری کی ساری قربان کر دیتا آج ایسی جانیں ہوتی میں ساری کی ساری قربان کر دیتا ایسا اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق قائم کیا ایسا اپنے رب کو مانا ایسا اپنے رب کے ساتھ تعلق قائم کیا کہ لوگ مثالیں دیتے رہے پاک پیغمبر علیہ السلام کے صحابہ کرام کا ذکر ہو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ ہمیں پتہ چلا ایک آدمی ہے وہ اپنے آپ کو پیغمبر کہہ رہا ہے اپنے آپ کو پیغمبر ہونے کی باتیں کر رہا ہے
میں نے کہا اپنے چھوٹے بھائی انیس کو جاؤ پتہ کر کے آؤ وہ کون آدمی ہے. انیس آئے مکے کے حالات پتہ کیے, دیکھا, لوگوں کو معلوم کیا کہ یہ کون آدمی ہے جو پیغمبر کہہ رہا ہے اپنے آپ کو, اپنے آپ کو اللہ رب العزت کا قاصد کہہ رہا ہے. کہتے ہیں میں نے جا کر دیکھا, میں نے گفتگو کی, میں واپس جا کر اپنے بھائی ابو ذر کو کہنے لگا وہ آدمی سچا ہے. میں نے کہا انیس ایک منٹ میں تو نے کہہ دیا وہ سچا ہے؟ کہتے ہیں میں نے کہا اس کی بول, اس کا گفتار, اس کی چال, اس کی ڈال, اس کے بولنے کا انداز یہ بتا رہا تھا کہ آدمی سچا ہے. کہتے میں وہاں سے چلا, میں آیا اپنے بھائی کو کہا کہ تجارت کا خیال کر, کاروبار کا خیال کر. میں واپس آیا, میں نے آ کر پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ملاقات کی, میں نے حالات دیکھے, جذبات دیکھے, احساسات دیکھے. میں نے کہا آقا جی مجھے کلمہ پڑھا دیں. پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پڑھ ابو ذر, اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے ابو ذر غفاری چلے جا, اب اپنے جا کر ملک میں انتظار کر, اپنے علاقے میں انتظار کر کہ دین کی تبلیغ تیرے پاس پہنچے, پھر تو دین کی تبلیغ شروع کر دے. میں نے کہا آقا جی یہ نہیں ہو سکتا کہ ابو ذر اسلام تو قبول کرے یہاں پہ مکے میں بیٹھ کر اظہار کرے جا کر اپنے ملک میں, ابو ذر یہ نہیں کر سکتا. بازار میں نکلے, کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. لوگوں نے مارا پیٹا, بے ہوش ہو گئے. لکھنے والے نے لکھا حتی یقاد الموت, یہاں کے موت کے قریب جا پہنچے. جب ہوش آئی اپنی زبان سے پھر کہنے لگے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. ایک بزرگ نے کہا چھوڑ دو, تیرے تجارت کے سارے راستے اسی کے علاقے سے آتے ہیں, مر جائے گا, تیرے لیے حالات خراب ہو جائیں گے. جب ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کو اس بنا پر چھوڑا گیا, چھوڑنے کے بعد پھر کھڑے ہو کر کہنے لگے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. ایسا تعلق اللہ رب العزت کو پسند ہے, ایسی استقامت اپنے رب کو پسند ہے. صحابہ کرام کی استقامت کا ذکر ہو اور بلال کا ذکر نہ ہو یہ بات نہیں بنتی. تاریخ والوں نے لکھا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جب احد احد کی آوازیں لگا رہے تھے, پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے ابو ذر, ابو بکر صدیق اس کو کہو آہستہ اپنی زبان سے کہا کرے, آہستہ ایسی زبان سے کہا کرے. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے کہ اسلام قبول کروا کے کہتے ہو کہ اپنی زبان سے آہستہ کہوں, پیغمبر کو مان کر, بات کو تسلیم کر کے, اس شریعت کو مان کر اب زبان سے عہد کی آواز آہستہ لگاؤں, یہ ہو نہیں سکتا, یہ میرا دل تسلیم نہیں کرتا. کہتے اگر اس سے اور اچھے بھی کلمات ہوتے تو میں خدا کی قسم وہ بھی اونچی آواز سے اپنی زبان سے ادا کر دیتا. امیہ نے کہا رسی ڈال لو گلے میں, کھینچو کھینچو, ریت پہ لے جاؤ, پتھروں پہ لے جاؤ, سینے پہ پتھر رکھ دو. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جب پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے رحلت فرما گئے تو فرمانے لگے میں یہ مکہ مدینہ چھوڑ رہا ہوں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے بلال تو مدینہ کیوں چھوڑ رہا ہے, تو رک جا یار, پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چلے گئے اب تو بھی مدینہ چھوڑنے کی باتیں کرتا ہے. کہنے لگے ابو بکر تو نے مجھے آزاد کروایا تھا یا مجھے خریدا تھا؟ بلال میں نے تجھے آزاد کروایا تھا. حضرت بلال فرمانے لگے پھر آزاد آدمیوں کا اپنی مرضی ہوا کرتی ہے, جہاں پہ جہاں وہیں پہ بسا کرتے. میں آزان دیا کرتا تھا اشہد ان محمد رسول اللہ کہا کرتا تھا, مجھے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ مبارک نظر آیا کرتا تھا, اب میں آزان میں کس کی صورت دیکھوں گا؟ صحابہ کرام جیسا ایمان لائیں, صحابہ کرام جیسی ہماری تربیت ہو, خدا کی قسم زندگی سنور جائے گی. حضرت آسیہ کو کم تکالیف دی گئی, رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنتی ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین. فرعون نے کہا کیل ٹھونک دو. فرمانے لگے
جب ٹھوک دیے گئے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہنسی نکل گئی. حضرت آسیہ فرمانے لگی اللہ میں فرعون سے تنگ آ چکی ہوں، میں فرعون کی قوم سے تنگ آ چکی ہوں، اب اس تیری بندی میں اتنی ہمت نہیں کہ فرعون کی اور اس کی قوم کی تکالیف کو برداشت کرے. اے اللہ تو مجھے اپنے پاس بلا لے، مجھے اپنا محل دکھا دے. جب ٹھونک دیے گئی میکھیں تو ہنسی نکل گئی. فرعون کہنے لگا یہ پاگل ہو گئی ہے، ہنس رہی ہے. حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگی رب ابن لی عندک بیتن فی الجنتی، میں پاگل نہیں ہو گئی، میرے رب نے میری دعا قبول کر لی ہے، ساتوں آسمانوں کو چیر کر مجھے اپنا محل دکھا دیا ہے. یہ صحابہ کرام جیسا ایمان ہو، خدا کی قسم انسان کے اندر مشکلات آئیں، انسان کو تکالیف ہوں، یہ ہو نہیں سکتا. پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام جیسا ایمان لانا چاہیے. خباب بن ارث کہتے ہیں ام نمار میری مالک، اس کا لوہے کا کام، اس کو پتا چلا کہ خباب نے اسلام قبول کر لیا ہے، خباب نے اسلام قبول کر لیا ہے. کہنے کی خباب تو نے اسلام قبول کر لیا ہے؟ میں نے کہا ہاں میں نے اسلام قبول کر لیا ہے. کہنے لگی اپنے ورکروں کو کہنے لگی کہ یہ گرم جو پترے یہ خود کر رہا تھا نا، اس کے اٹھاؤ اور اس کے جسم کے ساتھ لگاؤ. کہتے ہیں اتنے گرم وہ لوہے کی سلاخیں میرے جسم کے ساتھ لگائی گئی، میرا جسم پگھلنا شروع ہو گیا، میرے جسم سے ماس اترنا شروع ہو گیا. میں نے کہا اللہ یہ کیسی آزمائش ہے، میں نے تیرے دین کو اپنایا اور یہ میرے ساتھ ام نمار کیا کر رہی ہے. میں نے پھر وہیں پہ بیٹھ کر اپنے رب سے ایک دعا کی، اے اللہ جو ام نمار میرے ساتھ کر رہی ہے میں اپنی زندگی میں اس کے ساتھ وہی دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ رب العزت نے اپنے بندے کی ایسی دعا قبول کی. لکھنے والے نے لکھا کہ ام نمار کے سر میں درد شروع ہو گئی، بڑے علاج کروائے، بڑے بڑے لوگوں سے چھتر مروائے. کہنے والے نے حکیم نے کہا کہ اس کے سر میں گرم سلاخیں لگائی جائیں، اس کو تب آرام آئے گا. لوگوں نے کہا اللہ تیرے انصاف، اے اللہ ہم قربان ہو جائیں، ام نمار نے جو خباب کے ساتھ کیا تو نے آج دنیا میں اس کے ساتھ وہی کر دیا. خباب کہتے ہیں میں نے اپنی انہی آنکھوں کے ساتھ دیکھا کہ جو ام نمار میرے ساتھ کیا کرتی تھی اللہ رب العزت نے اسی ام نمار کے ساتھ کر دیا. لیکن پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کو چھوڑا نہیں ہے. آخری بات، عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ذوالبجادین کہا جاتا ہے، کہتے ہیں میں اپنے چچا کے پاس گیا، میں نے کہا میں نے اسلام قبول کر لیا ہے. میرا چچا کہنے لگا یہ کپڑے اتار، فوراً اتار. میرے کپڑے لے لیے، وہی کے کپڑے لے کر رکھ دیے. میں وہیں سے اپنے برہنا جسم کے ساتھ اپنی ماں کے پاس گیا، میں نے کہا ماں مومن ہو گیا ہوں، موحد ہو گیا ہوں، موحد بن گیا ہوں، مجھے ایک کپڑا عطا کر دے. میری ماں نے ایک کمبل دیا، میں نے کمبل کے دو ٹکڑے کیے، ایک تہمت بنا لی اور ایک اوپر لے لیا. صبح صبح پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پہنچ گیا. آپ نے پوچھا کون؟ میں نے کہا عبدالعزیٰ. کیسے آئے ہو؟ موحد بن گیا ہوں، اسلام قبول کر لی ہے. فرمانے لگے کہاں سے آئے ہو؟ فلاں علاقے سے آیا ہوں. فرمایا عبدالعزیٰ تیرا آج کے نام، آج کے بعد تیرا نام عبدالعزیٰ نہیں ہے، تیرا نام عبداللہ ہے، تو اللہ کا بندہ بن کے آیا ہے. کہتے میں وہیں پہ زندگی گزارنا شروع ہو گیا. پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا آقا جی میں بھی چاہتا ہوں، میں بھی اپنے رب کے راستے میں شہید ہو جاؤں. فرماتے ہیں پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے کوئی شاخ لے کے آؤ. آپ نے وہ شاخ میرے بازو پہ باندھ دی. میں نے کہا آقا جی آپ مجھے شاخ باندھ کر حفاظت کی دعا دے رہے ہیں، میں تو شہید ہونا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا عبداللہ میں نے تجھے دعا دے دی ہے، یہ شاخ میں نے تجھے باندھ دی ہے، تو جس راستے پہ جا رہا ہے اگر تو بخار کے ساتھ مر گیا اللہ تیری تب بھی شہادت مان لے گا. فرماتے ہیں میں بخار کے ساتھ مر گیا. صحابہ کرام نے کہا عبداللہ ذوالبجادین بخار کے ساتھ مر گیا. پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس صحابہ کرام آئے، فرمانے لگے آقا جی عبداللہ ذوالبجادین فوت ہو گیا. حضرت بلال نے وہ چراغ پکڑا،
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کے جسم کو اٹھایا، آپ خود آپ کی لحد مبارک میں اترے، آپ نے اپنے ہاتھوں کے ساتھ عبداللہ ذو البجادین کو نیچے اتارا۔ عروہ بن مسعود سقفی وہاں پہ موجود تھے، کہنے لگے میں نے کہا عبداللہ تیری قسمت پہ قربان جاؤں، کاش آج تیری جگہ پہ مجھے اس قبر میں دفن کیا جا رہا ہوتا، کہ پاک پیغمبر تجھے خود اس قبر میں اتار رہی ہیں، کاش مجھے آج پاک پیغمبر اپنے ہاتھوں سے اس قبر میں اتارتے۔ میں نے کہا آقا جی آپ خود اتار رہی ہیں؟ آپ نے فرمایا یہ اللہ کے راستے کا بندہ تھا، آج محمد اس کو خود اس قبر میں اتارے گا۔ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو مان لیا ہے، تسلیم کر لیا ہے، دل کے ساتھ قبول کر لیا ہے، بڑی بڑی مشکلات آئی ہیں۔ زنارہ کے ساتھ ابو جہل نے کیا کیا تھا، پتا چلا کہ اسلام قبول کر لیا، اتنی سزا دی، اتنی سزا دی، آنکھیں چلی گئیں، نبینا ہو گئیں، گھر میں جا کر اپنے رب سے کہنے لگی اللہ میں تیرے سامنے اسی حالت میں زندگی گزار سکتی ہوں، لیکن ابو جہل نے آتے وقت یہ کہا تھا کہ تو نے محمد کی بات مان کر اسلام قبول کر لیا، تیری آنکھیں لات منات عزہ حبل یہود نصر نے چھین لی۔ میں تیرے سامنے التجا کرتی ہوں کہ ابو جہل نے کہا کہ لات منات عزہ نے چھین لی، تو اس آنکھوں کو واپس لٹانے پہ قادر ہے، میری آنکھوں کو واپس لٹا دے۔ اللہ رب العزت نے آنکھیں واپس لٹا دی۔ اگلے دن بازار میں زنیرہ آئی اور آ کر کہنے لگی ابو جہل تو نے کہا تھا تیری آنکھوں کی بینائی لات نے چھینی، منات نے چھینی، عزہ نے چھینی، حبل نے چھینی، جس رب کو میں نے تسلیم کیا ہے اس رب نے واپس دے دی ہے، اب تیرے لات منات عزہ میں طاقت ہے تو واپس چھین کر دکھائے۔ ایسے ایمان کی ضرورت ہے، ایسے استقامت کی ضرورت ہے، ایسے دین کی ضرورت ہے، آئیں دین کو اپنا لیں، پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو اپنا لیں۔ میں نے پہلے بھی یہ بات کی ہے، ہر روز ایک دن میں ہزار بار بھی کی جائے، خدا کی قسم بار بار یہ بات کرنے کے قابل ہے کہ ہزار سال بھی زندگی مل جائے اگر شریعت کے مطابق، پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے مطابق زندگی نہیں گزاری تو ہزار سال اس دنیا میں ضائع کر کے جا رہے ہیں، چند دن کی زندگی ہو۔ ایک آدمی آئے، وہ آ کر پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے کہے میں نے اسلام قبول کیا، آپ نے فرمایا جا کر فرض ادا کر، وہ آدمی فرض ادا کرنے کی حامی بھر لے، کہے خدا کی قسم نہ اس میں کمی کروں گا نہ زیادتی کروں گا، اگر وہ وہیں اونٹ پہ گر کر مر جائے تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں یہ آدمی جنتی ہے۔ ہمیں ایسے ایمان کی ضرورت ہے، ہمیں ایسے استقلال کی ضرورت ہے کہ ایک دن کی زندگی ہو لیکن ہو پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے مطابق، خدا کی قسم میری بھی زندگی بن جائے گی، آپ کی بھی زندگی بن جائے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو اپنانے کی، صحابہ کرام کی زندگی کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔